دنیا کی دولت اللہ انہیں بھی دیتا ہے جنہیں وہ پسند نہیں کرتا، جبکہ دین کی دولت اللہ صرف انہیں دیتا ہے جنہیں وہ محبوب رکھتا ہے۔ زمین پر قبضہ کرنے والوں کے جنازے میں ضرور شرکت کیا کریں اور دیکھا کریں وہ دنیا سے کتنی زمین ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ دل میں منافقت رکھ کر زبان کا میٹھا بننا ہمیں نہیں آتا، جسے عزت دی دل سے دی اور جسے چھوڑا دل سے چھوڑا۔